वाली वसल्लम दी हदीस पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम दे कोल एक बंदा मुलाकात करने वास्ते आया बैठे। अल्लाह दे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने ओ बंदे को इरशाद फरमाया, इन्ना फीका ला खसलतैन युहिब्बुहुम अल्लाह, तेरे अंदर दो ऐसी खूबियां जिन्हां खूबियां अल्लाह को पसंद हैं। तेरे अंदर दो ऐसी खूबियां जिन्हां खूबियां दे नाल अल्लाह मुहब्बत करेंगे, जिन्हां खूबियां दे नाल अल्लाह प्यार करेंगे, जेड़ियां खूबियां अल्लाह को महबूब हैं। जेड़े बंदे दे अंदर ए दो खूबियां वजन इंदा मतलब है अल्लाह उनदे नाल मुहब्बत करेंगे, अल्लाह उनदे नाल प्यार करेंगे, ओ बंदा अल्लाह को पसंद आवेंगे। ओ केड़ियां खूबियां जिन्हां खूबियां दी वजह तो अल्लाह बंदे को पसंद फरमा के नजर, ओ केड़ियां खूबियां ते सिफात हैं जिन्हां को अल्लाह पसंद करेंगे ते अल्लाह को प्यारे लगदे हैं। नबी पाक ने फरमाया अल हिल्म वल अनातु, अल हिल्म वल अनातु। उलमाए कराम मौजूद हैं। अगर इन्हां दुआ लफ्जां दा एक लफ्ज तर्जमा करां ते माना बर्दाश्त बनदा है। जेड़े जेड़े बंदे दे अंदर बर्दाश्त होवे ओ बंदा अल्लाह को प्यारा लगदा है। जेड़े जेड़े बंदे दे अंदर बर्दाश्त होवे ओ बंदा अल्लाह को चंगा लगदा है। जेड़े जेड़े बंदे दे अंदर बर्दाश्त होवे अल्लाह ऐसे बंदे नाल मुहब्बत करेंगे, ऐसा बंदा अल्लाह को पसंद आवेंगे। हुण जरा मेरी तरफ तवज्जो कराए। पहला फायदा ये होया जेड़े जेड़े बंदे दे अंदर बर्दाश्त होवे अल्लाह पाक को ये सिफत पसंद है, अल्लाह पाक को ये सिफत महबूब है, अल्लाह पाक को ये सिफत प्यारी लगदी है। दूजा क्या फायदा है मोहतरम सामीन कराम, मैं शरदा मैदान होने अल्लाह पाक दी अदालत लगी होनी है। अल्लाह पाक दी अदालत दे अंदर मेरी तरफ तवज्जो कराए। अल्लाह पाक दी अदालत दे अंदर वो जैसे खुश नसीब लोग होने जिन्हां लोगों को अल्लाह पाक ने अपने करीब सरना, वो जैसे खुश नसीब लोग होसन जिन्हां को अल्लाह पाक अपने कोल सरगिन सी, अपने करीब बुला के अपने कोल सद के अल्लाह पाक इन्हां बंदे को इख्तियार दे सी, वंजो मेरे बंदे हो जन्नत भी मैं तो को अता पिया फरमाना ते जन्नत दे अंदर हूर भी तुम्हारी मर्जी दी अता पिया फरमाना। कैसे खुश नसीब बंदन। महशर दा मैदान लोगों कोई आम मैदान नहीं, ये कोई आम बात नहीं। जे दुनिया दे अंदर ही तुसा महशर दे मैदान दा अंदाजा लावना होवे मेरी तरफ तवज्जो कराए। सौखा जिहा तरीका है महशर दे मैदान दा अंदाजा ते मिसाल मैं नहीं दे सकदा, लेकिन दुनिया दी गर्मी, दुनिया दी गर्मी कमरे च बैठे हुए होवो, सूरज आसमान ते चढ़िया खड़ा होवे, कमरे च बैठे हुए होवो, कमरे दी छां भी होवे, कमरे दे अंदर पखा बंद थी वजे, बिजली लगी वजे, लाइट लगी वजे, बंदे दा साह घुटी जण पै वेंदे, बंदे को तंगी थीवण पै वेंदी है, बंदे को तकलीफ थीवण पै वेंदी है। हूं वेले आदे यार कोई पखे दा इंतजाम करो, कोई जनरेटर दा इंतजाम करो, तंगी पई थींदी है गर्मी दी शिद्दत दी वजह तो। चलो कोई बात नहीं, ए सूरज गरूब भी थी वजे, गरूब थीवण तो बाद भी रात दा वक्त होवे, गर्मियां दियां रातां होवन, बंदा अपने कमरे दे अंदर बह वजे इकू गर्मी थीवण पै वेंदी है। बंदा बाहर आ वजे पखा बंद होवे ते इंदा साह मांदा थीवण पै वेंदे, इकू टेंशन थीवण पै वेंदी है। ए बंदा परेशान थी वेंदे, आधे यार गर्मी है गर्मी है गर्मी है, यार ये केड़ी चीज दी गर्मी है। सूरज ते गरूब थी गए वल भी तैकू गर्मी पई लगदी है, सूरज ते गरूब थी गए वल भी तैकू तकलीफ पई होंदी है, सूरज गरूब हो गए वत भी तैकू परेशानी पई होंदी है। जवाब देंदा सूरज भावे गरूब हो गए लेकिन उनकी गर्मी की शिद्दत हले भी मौजूद है। छत दी छां होवे, आसमान दे सितारे ते चंद्र दी छां भी होवे, सूरज गरूब भी थी वजे वत भी अज दी गर्मी दी शिद्दत बर्दाश्त नहीं होंदी। केड़े सूरज दी गर्मी दी शिद्दत बर्दाश्त नहीं होंदी? जेड़ा सूरज करोड़ा मील दूर है, करोड़ा मील दूर है। ओ मेरे अजीज बुजुर्गो ते दोस्तों, ओ सूरज जेड़ा एक मील दे फासले ते बंदे दे सिर ते आया खड़ा हो सी, कमरे ते कोठे
دی چھاں بھی نہیں ہونی، کہیں درخت دی چھاں بھی نہیں ہونی، آسمان تے ستارے تے چندر دی چھاں بھی نہیں ہونی، بندہ بغیر سائے تے بغیر چھاں دے ایویں سر دے اتے سورج ایک میل فاصلے تے آیا کڑے، اون ویلے جڑا بندہ گرمیاں چ پریشان ہو سی، گرمی دی شدت دی وجہ تو ٹینشن چو سی، کہیں دا پسینہ ہوندے گٹے تک، کہیں دا پسینہ ہوندے گوڑے تک، کہیں دا پسینہ ہوندے پیٹ تک، کہیں دا پسینہ ہوندے کندھے تک، کتنے خوش نصیب ہیں وہ بندے جنہاں کو اللہ پاک آکھے میرے بندے آؤ پریشان تھی ون دی کوئی ضرورت نہیں، تسا میرے قریب آؤ، تے قریب اللہ صدقے انہاں بندے کو اللہ پاک اپنی جنت بھی دے دے وے، تے جنت دے اندر حور بھی انہاں دی مرضی دی عطا فرما دے، بیا چاہیدہ کیا ہے اتھوں میں کو جڑا مانا سمجھ آئے، اے جڑے خوش نصیب لوگ ہیں جنہاں کو اللہ اپنے کول صدقے جنت بھی دینا پے، جنت وچ حور بھی اپنی مرضی انہاں دی مرضی دینا پے، اے اتنے خوش نصیب لوگ ہیں اللہ نے انہاں کو جہنم تو آزاد کر دیتا، اللہ نے انہاں کو محشر دی سختی تے گرمی تو بچا دیتا، اے ایسے خوش نصیب لوگ ہیں پل صراط دے امتحان تو یہ پاس ہو گئے، اے ایسے خوش نصیب لوگ ہیں جنت بھی مل گئی ہے تے جنت وچ حور بھی اپنی مرضی دی مل گئی، ہن تہاڈا بھی دل پیا کرے گا اسی اساں وی نہ لوگاں شامل تھی ونجوں، میرا بھی دل پیا کرے گا، پہلے میں دعا کرے نا تساں آمین آکھو، اون تو بعد میں ایسے لوگاں دا تذکرہ کر دینا تے تساں اپنے اندر وہ صفت شامل کر گنو، اپنے اندر وہ صفت پیدا کر گنو، میں اللہ کو دعا کرے نا اللہ جنہاں خوش نصیب لوگاں دا ذکر پیا تھیندا ہے اساں سارے کو نا لوگاں دے اندر شامل فرما، تے شامل تھی سوں کیویں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث ہے، حدیث دے راوی سیدنا حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حدیث ترمذی شریف دے اندر موجود ہے، نبی پاک نے فرمایا او خوش نصیب لوگ من قزم غیظا وہو قادر علی ان ينفذہ، ایسے خوش نصیب لوگ ہیں جنہاں کو دنیا دے اوتے غصہ آندا، کہیں تھڈا مارے تے غصہ آئے، کہیں مندہ کڈھے تے غصہ آئے، کہیں دھوکا کیتے تے غصہ آئے، کہیں کوئی تکلیف دیتی ہے تے غصہ ہے، کہیں پریشان کیتے تے غصہ ہے، انہاں کو دنیا تے غصہ آندا ہا، غصے تو بعد بدلہ گھنن دی طاقت بھی رکھ دیاں، جواب دیون دی طاقت بھی رکھ دیاں، مارن دی طاقت بھی رکھ دیاں، لیکن ننہیں دیتا جواب، ننہیں گدا بدلہ سزا ننہیں دیتی، بلکہ ان غصے تے برداشت دا مظاہرہ کریں دے رہی ہیں، انہاں دیاں تکلیفاں تے برداشت دا مظاہرہ کریں دے رہی ہیں، لوگاں دے دیتے ہوئے دکھاں تے برداشت دا مظاہرہ کریں دے رہی ہیں، لوگاں دے دیتے ہوئے پریشانیاں تے برداشت دا مظاہرہ کریں دے رہی ہیں، نبی پاک نے فرمایا اے برداشت کرن والے ایسے خوش نصیب ہیں جنہاں کو اللہ پاک نے اپنے قریب سڑ کے محشر دے میدان وچ اللہ پاک نے انہاں کو جنت بھی عطا فرمانے ہونی ہے، تے جنت دے اندر انہاں لوگاں کو حور بھی انہاں دی مرضی دی عطا فرمانے، کتنے فائدے ہو گئے بولو سارے بولو یار سارے بولو، میں اونچی کوئی سبحان اللہ تے نہیں کھوائی نعرہ تے نہیں روایا، یہی پوچھ رہا نا کوئی سمجھ کتنے فائدے ہو گئے؟ پہلا فائدہ اللہ محبت کر دے اس بندے نال جے کیڑی صفت ہوے، اونچی بولو، نہیں ہن بولنا پائے اللہ جیڑا بولے نا انہوں حج بیت اللہ دی سعادت نصیب فرما، اونچی بولو یار، دعا دی واری آمین، جے میں چندہ منگن لگا چندے چندے والی ٹیم کوئی میں پریشان نہیں ہونا، ویسے دین واسطے چندہ منگنا کوئی پریشانی دی بات بھی نہیں، الحمدللہ بڑی سعادت نال منگ دے کوئی یہ پریشانی، لیکن ہون چندہ منگن نہیں آیا، ٹینشن نہیں لینی، جیڑے جیڑے بندے دے اندر جیڑے ایسا بندہ اللہ نو پسند آ جاندے، جیڑے بندے اندر کیا ہوئے بولو سارے بولو، تسی بولو پچھلے بھی نہیں بول رہے، تے دوسرے نمبر تے اللہ نے جنت بھی انہوں دینی ہے، تے جنت جو حور بھی دی مرضی دی خیارہ دے الفاظ نے، یعنی اختیار یعنی مرضی دی اللہ نے دینی ہے، وہ کیڑا خوش نصیب بندہ ہے جے دے اندر کیا ہوئے سارے بولو، حالے بھی کئی نہیں بول دے پہ میں توڑے انہال تے ویندہ ہی نہیں پیا توڑے حال ویندہ پیا، کیا ہوئے جے دے اندر اپنے اندر کیا پیدا کرنی ہے، اے برداشت پیدا کرنی، ایک کو لفظی تے یاد کروا رہے ہیں، تیسرا فائدہ اللہ تعالیٰ دے محبوب